ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آپ سب خاموشی سے درود شریف پڑھیں اور اس سوچ کے ساتھ کہ ہمارے پیارے نبی نے اتنا خوبصورت دین ہم تک پہنچانے میں جو مشکلات سہیں اللہ تعالیٰ ان کو اس کا بہترین اجر بھی دے اور ہم سب کی زندگیوں میں بھی وہی رنگ آ جائے. میں بھی پڑھتی ہوں آپ بھی پڑھیں خاموشی سے کیوں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا معاملہ ہے. الحمدللہ ذی الحج کا مہینہ ہمارے بالکل قریب ہے. اس سے پہلے کہ ذی الحج کے اوپر بات کروں یا ذی الحج کے مہینے کی کوئی بات کر دوں, ہم ذی القعدہ کے آخری دنوں سے جو گزر رہے ہیں اس کے اوپر چند جملے بولنا چاہوں گی, کیونکہ یہ بھی ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے کہ جس کی نیکیاں اور جس کی خوبیاں بھی آج بہت سارے لوگوں سے پوشیدہ ہیں. ذی القعدہ جو ذی الحج سے پہلے اور شوال کے بعد آتا ہے, اس مہینے میں عمرے کی بہت فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار عمرے کیے اور چاروں کے چارے ذی القعدہ میں کیے. یہ الگ بات ہے کہ انتظامی ذمہ داریوں کی وجہ سے آج کے دور میں سعودی حکومت جو ہے وہ اس دنوں میں ویزے بند کر دیتی ہے, کیونکہ آگے سے حج کے انتظامات کرنے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال اگر وہاں رہنے والوں کو یا پہلے سے وہاں موجود جا چکے ہیں موقع مل جائے تو ان کو اس مہینے میں عمرہ کرنا چاہیے. ذی القعدہ, ذی والا, قعدہ بیٹھنے والا. عموماً حرمت کے مہینوں کے ناطے سے بھی اگر آپ دیکھیں تو اس مہینے کی بہت شان ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ رمضان کے بعد ہم تھوڑے سے ڈھیلے ہو رہے ہوتے ہیں, ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو شوال کے 6 روزے آ جاتے ہیں, پھر جب ہم شوال کے روزے 6 رکھ کر اپنے ایمان کو تھوڑا سا بوسٹ اپ کرتے ہیں تو ذی القعدہ کا مہینہ آ جاتا ہے. اور ذی القعدہ کے مہینے میں اگر عمرہ کر لیں شعور کے ساتھ اور وہاں جا کر اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں تو پھر اس کے بعد کچھ دن تو اچھے گزرتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو مہینہ آج میرے اور آپ کے بالکل قریب ہے وہ ذی الحج کا مہینہ. افسوس کے ساتھ کہوں گی کہ اسلامی کیلنڈر کا یہ آخری مہینہ جو کہہ لیجئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں رمضان کے مہینے سے تقابل میں رکھے, تو آپ نے فرمایا کہ ان 10 دنوں کی نیکیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہر عمل سے پیاری ہیں. صحابہ نے پوچھا کہ کیا مجاہد فی سبیل اللہ کی نیکیاں, کیونکہ اسلام کی جو چوٹی ہے نا وہ جہاد ہے. اور جہاد کیا؟ سٹرگل اٹ موسٹ. جیسے تھوڑی سی کوشش کر کے آج آپ سب یہاں پہنچے سننے کے لیے, تو یہی کوششیں جب دین کو سیکھنے سے لے کر سکھانے اور سکھانے کے بعد اس رستے میں آنے والی مشکلات پہ صبر میں ڈھلتی ہیں تو اس کی پھر آخری صورت جو ہوتی ہے وہ قتال ہوتی ہے. تو گویا کہ اللہ کے راستے کی بھاگ دوڑ بہت پیاری ہے اللہ تعالیٰ کو. پوچھا کیا جہاد سے بھی ہر مہینے کی نیکیاں اعلیٰ ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں, صرف وہ مجاہد جو جائے اللہ کے راستے میں, نہ وہ خود واپس آئے نہ اس کا مال اسباب واپس آئے, اس کے علاوہ ہر نیکی اس مہینے کی پیاری ہے. لیکن کہنے کو جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان آج جہاں باقی چیزوں میں سے کئی چیزوں سے الحمدللہ بہت رغبت بھی رکھتے ہیں, بہت محبت بھی ہے, لیکن کچھ نیکیوں سے وہ غافل ہیں, اس میں عشرہ ذی الحجہ کے فضائل ہیں. آپ مانیے نہ مانیے, رمضان کا انتظار پہلے سے ہوتا ہے. تقریباً 2 ماہ پہلے سے ہی ذہنوں میں آنے لگ جاتا ہے رمضان ہے رمضان ہے, اور اگر گرمیوں کا رمضان آ رہا ہو تو خوف بھی شامل ہو جاتا ہے کہ ہائے گرمی کے روزے گرمی کے روزے. پھر اس سے پہلے ذہن سازی ہوتی جاتی ہے, اور الحمدللہ کہنے کی بات ہے کسی کی بات کہ کیا ہم 14 اگست کو پاکستانی اور رمضان میں ہی مسلمان ہیں صرف, یعنی ایک رنگ دکھتا ہے اسلام کا رمضان کے اندر. لیکن یہ عشرہ جو اب میرے آپ کے لیے بالکل قریب ہے اللہ کے حکم سے, اس کی نیکیاں رمضان کی نیکیوں سے بھی اعلیٰ ہیں. وہ کیوں؟ ایک دم ہمارے اندر ایک پتھر گرتا ہے, بھائی
हो, हम तो शुरू से रमज़ान सुनते रहे, तो आप इसको समझ लीजिए। वैसे तो हदीस भी काफ़ी है हमारे लिए, लेकिन आप देखिए कि फाइव पिलर्स ऑफ इस्लाम है ना, पांच बुनियादी अरकान। पहले तो शहादा है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर उसमें नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है। आप देखिए कि इन सब में एक नेकी ऐसी है कि वो आप सिर्फ़ और सिर्फ ज़िलहज में कर सकते हैं। आप नमाज़ें रमज़ान में भी पढ़ते हैं, अब भी पढ़ते हैं। आप ज़कात तब भी दे सकते हैं, सदका फिर भी दे सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं आप और मैं, लेकिन हज आप और मैं सिर्फ़ और सिर्फ ज़िलहज के महीने में ही कर सकते हैं। तो बात वाज़ेह, जिस तरह रमज़ान की रातें अफजल है, और वो क्यों अफजल हैं, क्योंकि उसमें ताक रात है और उसमें एतकाफ़ है। आप और मैं हर रात अगर कुछ हिस्सा जाग लें, अल्लाह ताला को बड़ा प्यारा है, लेकिन ख़ास तौर पे अल्लाह ताला ने कह दिया कि एक रात ऐसी कि लैलतुल खैर मिन अल्फी शहर, हज़ार रातों की इबादत से बढ़कर एक रात की जो इबादत हो जाती है वो कौन सी है? रमज़ान की रात है। अब बिल्कुल मैं इस वक्त वो सारी पिछली मालूमात जो आपके पास मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह हर साल इस मौजू पर दर्स होते हैं, बहुत सारे लोग मुझ समेत इस बारे में बात करते हैं, मैं पूरे यकीन से कह सकती हूँ कि ये मौजू मेरे और आपके लिए नया नहीं है। लेकिन जो चीज़ मैं इस वक्त आज आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि इतने मालूम के बावजूद भी क्या ज़िलहज के महीने का या ख़ास तौर पे इन 10 दिनों का हम इंतज़ार करते हैं इस एंगल से? क्या इस 10 दिन के लिए हमारे प्लान होते हैं? क्योंकि आप देखिए कि जो रमज़ान की छुट्टी भी नेकी है ना, मुझे लगता है कि उनको मेकअप करने का मौका अब आ रहा है। आपने मैंने अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े रखे, अल्लाह ने चाहा तो कुछ रोज़े हमारे शरई उज़र से छुटे, आप इस दिन में रख लीजिए। 9 ज़िलहज के रोज़े के बारे में हदीस है। आज मैंने सोचा था कि मैं बहुत ज़्यादा वो 5 नेकियों पे बात नहीं करूँगी जो अमूमन हम खुद हर साल आपके साथ जिक्र करते हैं कि इस महीने में हम सबसे पहले कुर्बानी करते हैं, हज कर सकते हैं, जिक्र अस्कार हैं, तकबीरात हैं, क्योंकि अशरा ज़िलहज्जा के नाम में करने के नाम या 6 काम वो सारे पिछले सालों के मौजूद हैं। और मुझे उम्मीद है कि साथी डिफरेंट ग्रुप्स में जो सुनते हैं या क्लासेज में, तो उनको वो चीज़ें सुनवाई भी जा रही हैं। एंड पे आपको लिंक भी दिखा देंगे वेबसाइट का, कि जिधर से आप जाके भी सुनते हैं। लेकिन सिर्फ एक खुलासे के लिए चंद जुमलों में अगर हम देखें, इस वक्त जिस चीज़ को करने की ज़रूरत है वो ये है कि ये महीना हमारी हर नेकी को बढ़ा देगा। आप सोचिए, मैंने आपने रमज़ान में ज़कात देने की कोशिश की, दे दी अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी नहीं दी, अब ये जो 10 दिन है ना इसमें दीजिए। आपके पिछले खाते हैं, कोई नया सदका नहीं करना चाहते, कोशिश करके पैसे जमा करके जो आपकी इस साल की ज़कात रहती है आप इन 10 दिनों में देंगे ना, तो इसका अजर ज़्यादा है। क्योंकि अल्लाह ने कुरान पाक में कसम खाई है कि वल फज्र वल लयाली नश्र व शफ़ी वल वत्र, सूरह फजर की इब्तदाई आयात हैं, कि कसम है फजर की और 10 रातों की। और उलमा की इसमें अक्सरियत कहती है कि इससे मुराद ज़िलहज के 10 दिन हैं, और जब रातें हैं तो उसके साथ दिन भी है। तो आप और मैं अपनी छुट्टी हुई जो ज़कात है वो दे सकते हैं, सदका वैसे भी देते हैं। आपने ये हदीस कितनी दफ़ा सुनी कि रमज़ान में एक नेकी 70 पे बदल जाती है, नफिल जो है वो फ़र्ज़ में ढल जाता है, सुने ना? आज इसको भी समझ लें कि ये जो 10 दिन है ना, मैं तो बिल्कुल आज अपने जहन से आपको एक 10 डेज़ का प्लानर देने आई हूँ कि आप और मैं बार बार थोड़ा थोड़ा डी ट्रैक हो जाते हैं, आउट ऑफ ट्रैक हो जाते हैं। जब हमारी ज़िंदगी में रमज़ान आता है तो अल्लाह के हुक्म से हम उस रमज़ान में काफ़ी सीधे हो जाते हैं, फिर ईद की पार्टियाँ ही हमें थोड़ा सा रास्ते से हटाने लग जाती हैं, फिर ज़ीक़ादा में तो हम बिल्कुल बैठ ही जाते हैं। और जो अक्सर मैं चीज़ देखती हूँ कि रमज़ान के बाद देखने में आता क्या है कि मस्जिदों में हाज़िरी कम हो जाती है, कुरान क्लासेस की रौनक कम होने लगती है, तो मैं एक सवाल करती हूँ कि एक और दौरा कुरान अंदर आ गया, एक और कुरान से ताल्लुक़ जुड़ गया, तो क्या वजह है कि फिर रमज़ान के बाद तो ऐसे रैल पहल होनी चाहिए? लेकिन वक्ती तौर पे ये होता है, और ये बात पिछले 2 साल से 3 से ज़्यादा हो गई है क्या, कि जब रमज़ान के साथ या उसके फ़ौरन बाद समर आ जाता है, और समर से मुराद समर वेकेशन, वो फिर छुट्टी हो जाती है। इस्लाम तो कहते हैं फैज़ा फ़रख्त फ़न सब, जब फारिग हो जाओ तो नया काम ले लो अपने ऊपर, लेकिन हम थोड़े से फारिग महसूस होते हैं। लेकिन अब ये जो 10 दिन है ना, आप बिल्कुल इस वक्त मेरी इन बातों को सुनते वक्त अपने दिल में अभी से नियत शुरू कर दें। वहाँ तो 30 रोज़े थे ना,
وہاں تو 30 دن یا 29 دن کی عبادت تھی نا، سال تو سارا ہمارا ایک جیسا ہے. ہم موسمی مسلمان نہیں ہیں، وی آر ناٹ سیزنل مسلمس، بٹ ایک سیل لگ گئی. چلے آپ پہلے ایک چیز 100 کی خریدتے تھے، اب آپ 10 کی خرید دیں گے اور اوپر 9 آپ کو فری مل جائیں گی، تو کرنے کی ضرورت ہے نا. تو آپ سب اس کے لیے میں بھی سوچیں کہ اس کی اگر اتنی اہمیت ہے کہ اس جیسا کوئی عمل ہی نہیں ہے، تو میں اب یہ 10 دن ذرا سے اپنے لیے بہترین انداز سے گزار سکتی ہوں. اینڈ پہ آپ کو ایک دو چیز شیئر کریں گے، مجھے یقین ہے جس کو سن کر یہ بات جو اس وقت میں کر رہی ہوں یا آپ سن رہے ہیں، اس میں آپ کے لیے سہولت ہو سکتی ہے. بہت لانگ ٹرم بہت بڑی نیکیاں نہیں کر سکتے تو چھوٹی کر لیں، لیکن یہ ہے کہ جب کوئی دن خاص ہوتے ہیں نا، تو پھر ان دنوں کے اندر جہاں نیکی کا اجر ہوتا ہے نا، تو وہاں گناہ کا گناہ بھی بڑھ جاتا ہے. جیسے کسی کی جان لینا ویسے ہی بہت بڑا گناہ ہے. لڑائی جھگڑا اسلام کہیں بھی نہیں پسند کرتا، لیکن حرم کی حد میں یا احرام کی حالت میں یہ کام کریں گے تو گناہ کا ارتکاب بڑھ جائے گا نا. بالکل اسی طرح یہ جو 10 دن ہے غفلت سے نہیں گزارنا ہے. آج سے ابھی یہاں نیت کریں، ان 10 دنوں میں میں نے شعوری طور پر نیکیاں کرنی ہیں، میں نے شعوری طور پر گناہوں سے بچنا ہے. اور ایک چیز جو میں اپنی ہلکی سی آبزرویشن سے سمجھ سکتی ہوں، اللہ نوز دی بیسٹ، جو چیز شیطان کا کام بہت آسان کر دیتی ہے ہمارے لیے، اور وہ کیا ہے؟ وقت کا زیاں، ٹائم ویسٹنگ. جب ہم وقت ضائع کرتے ہیں، ہم شیطان کے ہاتھوں میں کٹھ پتلی بن جاتے ہیں. اس کا جدھر جب جو دل کرتا ہے ہمیں لے جاتا ہے. اور جب ہم ریلیکسیشن موڈ میں آ جاتے ہیں نا، تو آپ دیکھیے بعض لوگ کیا کہتے ہیں، غلط بولتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جنگ اور محبت میں سب جائز ہے، شادی میں سب جائز ہے، خوشی کے موقع پہ سب جائز ہے، یہ موقع بار بار نہیں آتا. چلو تفریح کے موڈ میں آئے ہیں تو بھی جائز ہے، سیر پہ آئے ہیں تو اب یہاں نمازیں پڑھیں، سیر پہ آئے ہیں تو اب یہاں ہم بیٹھ کر قرآن سنیں پڑھیں. یہ ایک موڈ بن جاتا ہے. جو وقت حقیقت میں میری آپ کی زندگی، اس کو ضائع کرتے ہیں نا، تو ہم شیطان کے کام کو آسان کر دیتے ہیں. تو آپ اپنے لیے نیت کیجئے، میں بھی کرتی ہوں، کہ ان 10 دنوں میں میں نے شعوری طور پر وقت ضائع نہیں کرنا. آپ دیکھیے کہ ایک ہے اس کے پاس ہیں ہی بہت پیسے، وہ تھوڑے بہت خرچ کر بھی دے گا نا، ضائع بھی کر دے گا تو اٹس اوکے، پھر بھی بہت ہے. لیکن اگر کسی کو گھر سے نکلتے وقت ملے ہی 100 کا ایک نوٹ، اور اسی میں سب کرنا ہے، ٹکٹ بھی لینی ہے، کھانا بھی کھانا ہے، اور اسی سے کچھ جاتے ہوئے واپسی پہ گھر والوں کے لیے بھی لے کر جانا ہے، تو کیا وہ 100 کے نوٹ کو بے شعوری میں خرچ کرے گا؟ آپ اور میں زندگی میں ایک بہت مختصر سا وقت دے کر بھیجے گئے ہیں، بہت ہماری زندگی مختصر ہے، ہمارے پاس وقت ضائع کرنے کو نہیں ہے. ہم ماں کے پیٹ میں 9 مہینے سو کے آئے ہیں، آرام کر کے آئے ہیں، وہاں ہم نے کوئی ایسی نیکی یا ایسا کوئی کام کیا ہی نہیں کہ جس کو بعد میں آ کے کرنے کا مطالبہ ہوتا ہے. اسی طرح انشاءاللہ موت کے بعد قبر میں بہت آرام کرنا ہے. نم کا نو مت لروس، وہاں بہت فن ہے، پد گلی وادی، تو وہ کام ادھر کے لیے ڈال دیں. یہ جو بیچ کے ٹائم ہے نا، یہ میرے آپ کے 30 40 50 60 70 سال، جتنے بھی جس کو اللہ زندگی دے، اس سے بھی لمبی دے، یہ کام کا وقت ہے. یہ دنیا کام کا وقت، وہ دنیا آرام کا وقت. اگر ہم یہاں آرام میں آ گئے، بس آپ دیکھیے کہ آج کل بھی سٹل ابھی سمر چل رہا ہے نا، آپ کے اس ملک میں ختم ہو رہا ہے، میرا ڈفرینٹ لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے، کہیں ابھی شروع ہوا ہے، کہیں چل رہا ہے، کہیں ختم ہو رہا ہے. آپ ذرا امیجینیشن میں لائیں، ہر دن صبح 7 7:30 اٹھ کر 5 6 بجے تک اسکولوں میں بچے جاتے تھے کہ نہیں؟ آپ میں سے جو بچیاں بیٹھی، مجھے یقین ہے کہ آپ سمر سے علاوہ کی زندگی اور اس میں دیکھے تو ایک بگ ڈفرینس آپ کو فیل ہوگا. اور وہ کیا ہے؟ آرام بہت ہے، ایسے ہی نیند بہت ہے، راتوں کو جاگنا زیادہ ہے، مطلب وہ کیا کہنا چاہیے، ایک سوشلائزنگ زیادہ ہے. حالانکہ آپ دیکھیے گا صرف ایک ڈیٹ چینج ہوگی اور آپ کے سب بچے اور آپ سب فارم میں آ جائیں گے. کیا اب آپ ماں انتظار نہیں کر رہی کس طریقہ ہو رہا ہے نا؟ کیوں؟ مائنڈ سیٹ بن گیا. بچوں کی چھٹیاں، آرام کی چھٹیاں، ریلیکسیشن کی چھٹیاں، اس میں یہ کرے اور شادیاں اور جو کچھ بھی ہے، لیکن دیکھیے گا جس دن ایک وہ جادو کی چھڑی گھومے گی، ہمارے گھروں کے نقشے ہی بدل جائیں گے. وہ 12 12 بجے تک سو سو کے اٹھنے والے صبح 7 8 بجے روتے اٹھیں، دھوتے اٹھے، اٹھیں گے نا، اٹھیں گے نا. کتنا یقین ہے قانون کو اور کتنا یقین ہے حکومتوں کو کہ ان کے ایک فیصلے پہ پورے گھروں کے نقشے بدل جاتے ہیں.
سچ کہ نہیں؟ تو کیا اللہ کا قانون، کیا اللہ کا دین یہ طاقت نہیں رکھتا؟ ہمیں اس کا یقین نہیں ہے؟ آپ کو اللہ پکار پکار کے آسمان سے کہتا ہے کہ لوگوں 10 دن بڑے قیمتی آ رہے ہیں، اس کی خیر کو سمیٹ لو، سستی چھوڑ دو، آرام چھوڑ دو، نیند کم کر دو، اپنے آپ کو جتا لو، محنت کر لو، اپنے آپ کو کسی چیز میں استعمال کر لو، یہ ضائع ہوگی۔ آپ کے پاس ایک چیز ہے، کوئی دودھ کا ڈبہ ہے، کوئی جوس کا ڈبہ ہے، اس پہ ڈیٹ لکھی ہوئی ہے کہ 10 دن کے بعد یہ ایکسپائر ہو جائے گا۔ عقل مند عورتیں کیا کریں گی؟ اس کو پہلے استعمال کریں گی۔ پتہ ہے کہ 10 دن کے بعد یا تو اس کو ٹریش میں پھینکنا ہے یا پھر اس کا کوئی اور حل ہے، ضائع ہو جائے گا یہ۔ تو یہ 10 دن آپ کے میری زندگی کے رمضان سے بھی خوبصورت دن بن سکتے ہیں، قیمتی بن سکتے ہیں۔ کوئی اس قسم کا پلانر بنائے جس کے لیے آپ کے سارے عمل بڑھ جائیں، کوشش بھی ہو، وقت بھی لگے، محنت بھی ہو، گھر سے نکلنا پڑے، کچھ گاڑی کا پٹرول کا خرچہ بھی ہو، کوئی کتاب لینی پڑے تو لے لے، یعنی یہ جو ذی الحج کی نیکیاں اس کو ایک جگہ جمع کر لے۔ تو ذی الحج کا مہینہ اسلامی کیلنڈر کا بہت خوبصورت مہینہ ہے۔ رمضان کے آخری 10 ہیں تو ذی الحج کے شروع کے 10 دن ہیں، اور آپ اس میں عام طور پر کیا کر سکتے ہیں؟ جیسے ابھی ہم بات کریں، نیت کریں، پہلے تو نیت کرنی ہے کہ میں نے ان دنوں سے فائدہ اٹھانا ہے۔ پھر دوسری چیز آپ دیکھیے، ذکر الہی، کثرت سے زبان پہ ذکر رکھیں۔ آپ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں کچھ بھی کرتے ہوئے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر، دل میں یاد ہو، زبان پہ یاد ہو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، کوئی دن اللہ کے ہاں ان 10 دنوں سے زیادہ عظمت والا نہیں ہے۔ ذرا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے پہ تو غور کریں، اللہ کی نظر میں اس سے زیادہ عظمت والا کوئی نہیں، اور نہ کسی اور دن کا عمل ان 10 دنوں کے عمل سے اللہ کو زیادہ محبوب ہے۔ بس تم ان دنوں میں کثرت سے تحلیل، تحلیل کس کو کہتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ، بس اتنا جملہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ایسے آپ کے دل سے ہلے، یعنی آپ کے یہ جو یہاں سینہ ہوتا ہے نا، ادھر سے آواز نکلے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، صرف اتنا سا جملہ ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آسان ترین ذکر اور پسندیدہ ترین ذکر لا الہ الا اللہ، پورا پڑھنا چاہے آپ کی مرضی ہے، محمد رسول اللہ پڑھے، لیکن حدیث میں لفظ کے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور آپ دیکھیں کہ مجھے ایسے لگتا ہے ہم جتنی دفعہ زندگی میں بے بس ہو جاتے ہیں نا، اتنی دفعہ یہ جملہ بولیں، لا الہ الا اللہ۔ اور میں اس کو پڑھتی ہوں تو میرے دماغ میں اردو چل رہی ہوتی ہے، کوئی الہ نہیں تیرے سوا، کوئی مالک نہیں تیرے سوا، کوئی رازق نہیں تیرے سوا، کوئی شفا دینے والا نہیں تیرے سوا، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں تیرے سوا، کوئی سکھ دکھ کو سکھ میں بدلنے والا نہیں تیرے سوا، کوئی بچوں کے دل میں ہماری محبت ڈالنے والا نہیں تیرے سوا، کوئی شوہر کے دل میں میری محبت ڈالنے والا نہیں تیرے سوا، کوئی میرے بھائی بہنوں کی خیر مجھے دلانے والا نہیں تیرے سوا۔ آپ اس لفظ کے ساتھ الہ کو بولیں، آپ کو کسی دوسرے سے کوئی دکھ سکھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے۔ ٹھیک ہے، تو کثرت سے زبان پہ یہ رکھے۔ دوسرا آپ نے فرمایا تکبیر، اور وہ کیا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کہیں تو احساس ہو بہت بڑی ہستی ہے، اللہ اکبر، اس کی بڑائی کا احساس۔ پھر آپ نے فرمایا تحمید، حمد سے، اور وہ کیا ہے؟ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ یہ مسلم احمد کی روایت ہے 54469 نمبر کی۔ تو پہلی چیز شعور کے ساتھ جو آپ نے میں نے کرنی ہے، اور یہ آپ دیکھیں کہ میں آپ کو سچ بتاؤں، اگر آپ جاگتے میں کرنے لگ گئے نا، چلے ہم 24 میں سے 16 گھنٹے جاگتے ہیں، 8 گھنٹے سے زیادہ کون سوئے گا؟ اگر آپ 16 گھنٹوں میں سے شعور کے ساتھ آدھا وقت بھی یہ کلمات یا اذکار زبان پہ رکھیں گے نا، نیند میں، کروٹوں میں بھی آپ کی زبان سے یہی لفظ نکلیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اپنی کروٹوں پہ بھی فذکر اللہ، اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ تو آپ نے میں نے کیا کرنا ہے جس سے ہم ان 10 دنوں کا بہترین فائدہ اٹھائیں گے؟ زبان کو ذکر سے تر رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ذکر صرف وہ نہیں، لفظ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور آپ دیکھیے گا کہ 10 دن کی اس چھوٹی سی مشق سے اللہ کی محبت آپ کے دل و دماغ پہ چھا جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور خاص طور پہ یہ جو تکبیر ہے، اس کے بارے میں تو ایک خاص الگ لفظ بھی آتا ہے اس عشرے کے ساتھ، وہ ہے تکبیرات۔ امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ 10 دنوں میں ابن عمر
رضی اللہ عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تکبیر پکارتے ہوئے بازار نکلتے اور لوگ بھی ان کے ساتھ تکبیرات کہتے ہیں. یعنی کوئی شاپنگ کا ارادہ نہیں تھا, کوئی بیچنے کی چیز نہیں ہے, یعنی خرید و فروخت کے لیے جاتے ہیں نا مومن انسان بازاروں میں, کہا خرید و فروخت کے لیے نہیں جاتے تھے. لوگ پوچھتے تھے آپ کیوں آتے ہیں, کہتے تھے لوگوں کو یاد دلانے کے لیے کہ تکبیرات پڑھنی ہے, اور جا کے یہ وہاں اللہ اکبر کہتے اللہ اکبر کہتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو باقی پیارے ساتھی تھے وہ بھی کہنے لگ جاتے. ٹھیک ہے, صحابہ کرام بہت خوبصورت تکبیرات پڑھتے تھے, ایک آدھ میرے ساتھ دہرانا چاہتے ہیں تاکہ تھوڑا سا زبان پہ تو چڑھے. تو آئیے پڑھتے ہیں, اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتوں واصیلہ. مطلب کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ, اللہ سب سے بڑا, یعنی بڑوں میں سے بھی بڑا, اور والحمد للہ کثیرہ اور ساری تعریفیں کثرت سے اللہ کے لیے, بس سبحان اللہ بکرتوں واصیلہ, اور اللہ کی پاکی بیان کرنی ہے صبح کو بھی اور شام کو بھی. ٹھیک ہے, یہ صحیح مسلم کی روایت ہے 1358 نمبر کی. دوسری تکبیر کے الفاظ دہراتے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے 5694 نمبر کی, جلد 3 ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اس کے سوا کوئی الہ نہیں, اور اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اور اسی کی تعریفیں. ذرا کہہ کے تو دیکھیں. دیکھیے کسی کی جب تعریف ہوتی ہے نا تو اس کے مخالفوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, ایسی ہے نا. جب آپ شعور سے یہ تکبیرات پڑھیں گے تو شیطان کو اچھا لگے گا کہ برا؟ کیونکہ وہ ہمارا جیسے دشمن ہے نا ایسے وہ اللہ کا بھی دشمن ہے. ٹھیک ہے, اب جب آپ اور میں شعور سے یہ تکبیرات کہیں گے تو دل سے اپنی بڑائی کے بت ٹوٹیں گے؟ ٹوٹیں گے. سب سے بڑا بت کون سا ٹوٹے گا؟ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا, نفس کا بت ٹوٹتا. اور جب بھی آپ اس مہینے میں اور ان 10 دنوں میں خاص طور پہ تکبیرات کہیں نا تو شعور سے سوچ لیں, اکبر کس سے؟ یعنی اللہ اکبر بر کس سے؟ تو میرے نفس سے. آپ ایک گھنٹہ اس شعور کے ساتھ اللہ اکبر کہیں, شعوری طور پہ جب بھی یاد آئے کہ نفس چھوٹا اللہ اکبر, نفس چھوٹا اللہ اکبر, انی اصغر اللہ اکبر, انی اصغر اللہ اکبر, پھر آپ ان 10 دنوں میں کوئی ایک گھنٹہ شعور کے ساتھ. دوسری چیز جس کو ہم بڑا سمجھتے ہیں وہ کیا؟ خاندان. اللہ بڑا خاندان چھوٹا, اللہ بڑا خاندان چھوٹا, اللہ بڑا خاندان چھوٹا, پھر پیسہ, پیسہ چھوٹا اللہ بڑا, پیسہ چھوٹا اللہ بڑا, معاشرہ چھوٹا اللہ بڑا, فیشن چھوٹا اللہ بڑا. یقین کریں ان 10 دنوں میں اگر ایک ایک گھنٹہ اس ایک شعور سے ایک ایک بت کو توڑتے جائیں گے تو انشاءاللہ جو آخری دنوں میں اللہ اکبر نکلے گا وہ سارے شرک سے پاک ہو چکا ہوگا. تو یہ تو ایک سوچنے کا انداز ہے, ہر وہ چیز جو اللہ کے مقابلے میں آپ کے سامنے آ جائے اس کو چھوٹا کر دیں. تو بہرحال پہلی چیز آپ کا ذکر ہے جو آپ اور میں کثرت سے کر سکتے ہیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.